बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे किसान भाइयों और बहनों, आज मैं आपको ऑयल पाम या पाम ऑयल के बारे में तफसील से बताऊंगा। हो सकता है कि ये प्रोग्राम 2 नशिस्तों में हो। तो पहली नशिस्त में हम तारुफ इसके लिए आबो हवा और ज़मीन का इंतखाब और तैयारी, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। ऑयल पाम का ताल्लुक पामी फैमिली से है, जो खजूर और खोपरे का भी खानदान है। इसके फल में गुच्छे की बुनियाद पर 24% तेल होता है, जो कि कोलेस्ट्रॉल से पाक है, यानी कोलेस्ट्रॉल फ्री है और खाने में बेहतरीन है। इसके लिए नमी वाली आबो हवा चाहिए, यानी ह्यूमिड कंडीशंस इसको फेवर करती हैं। बुनियादी तौर पर ऑयल पाम का ताल्लुक मगरबी अफ्रीका से है और इसकी तारीख कोई 5000 साल पुरानी है। इसकी तरक्की दादा अक़साम अफ्रीका और लैटिन अमेरिका, जिसको लातीनी अमेरिका कहते हैं, लैटिन अमेरिका, जनूब मशरकी एशिया, साउथ ईस्ट एशिया, इसमें कामयाबी से उगाई जा रही हैं। जबकि पाकिस्तान के साहिली इलाके यानी ठट्ठा, बदीन, हैदराबाद, मीरपुर खास, हब, वंदर और ओड़मारा के इलाके इसकी काश्त के लिए नहायत मौजूद हैं। मलेशिया के जो ऑयल पाम स्पेशलिस्ट हैं, उन्होंने भी इन इलाकों को ऑयल पाम की काश्त के लिए मौजूद करार दिया है। और ठट्ठा में गुज़श्ता कई सालों से, कोई मेरा ख्याल है कि हमारे वैसे सबसे पहले तो हमारे PARC का प्लांट इंट्रोडक्शन सेंटर है कराची में, उसमें डॉक्टर ज़हूर हुआ करते थे किसी ज़माने में, और उसके बाद वो तो NARC उनकी ट्रांसफ़र हो गई, लेकिन उन्होंने इस पे काम काफ़ी किया और उन्होंने ही इस ऑयल पाम, इस पौधे को पाकिस्तान में मुतारिफ कराया था। तो सो प्लांट इंट्रोडक्शन सेंटर PARC कराची, ये इसको इंट्रोड्यूस कराने में पेश है। लेकिन इसको आगे बढ़ाने के लिए गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का एक प्रोग्राम है PODP, यानी ये पाकिस्तान का, ये समझ लें कि ये ऐसी चीज़ है कि ऑयल का एक बोर्ड बनाया पाकिस्तान ने, PODB, पाकिस्तान ऑयल सीड डेवलपमेंट बोर्ड। तो ये उन्होंने इसको आगे इसकी तरवीज की और अल्हम्दुलिल्लाह अब इन्होंने काफ़ी मेहनत से और इसको आगे बढ़ाने में काफ़ी तगोदो की है और उम्मीद है कि ये आइंदा सालों में और तरक्की करेगा और इसके पौधे और भी लगेंगे पाकिस्तान में। अलबत्ता इसके लिए याद रखें कि आबो हवा, जिस तरह के मैंने पहले बताया कि ह्यूमिड कंडीशंस चाहिए। बेहतरीन पैदावार के लिए ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 35 डिग्री सेंटीग्रेड, यानी 35 डिग्री सेंटीग्रेड ज़्यादा से ज़्यादा, और कम से कम 18 डिग्री सेंटीग्रेड बेहतरीन होता है। लेकिन इससे ज़्यादा दर्जा हरारत में भी ये गो पैदावार तो देता है, लेकिन उतनी ज़्यादा नहीं जो इसकी आइडियल कंडीशंस है। बारानी इलाकों में 2000 से 3000 मिलीमीटर बारिश जहाँ होती है और आपाश इलाकों में वाफर मिकदार में पानी चाहिए, क्योंकि 1500 से 1800 घंटे इसको सालाना धूप
وہ بھی درکار ہوتی ہے، یہ اس کی ضرورت ہے. اور پاکستان کے ساحلی علاقوں کی آب و ہوا اس کی کاشت کے لیے نہایت موزوں ہے. عزیز سامعین اور ناظرین، جہاں بارش کی کمی کو نہری پانی سے پورا کیا جا سکتا ہے. زمین کا جہاں تک انتخاب اور تیاری ہے تو آئل پام کے لیے میرا زمین جس میں پتھر اور کنکر وغیرہ نہ ہوں اور جس کی پی ایچ 6 سے 7 ہو بہترین ہے. سیم، تھور اور کلر والی زمین اس کے لیے بالکل مناسب نہیں. زمین کو اچھی طرح تیار کر کے، سہاگا کر کے، یعنی اس کی پلانکنگ کر کے، تاکہ مکمل طور پر ہموار کریں، اور اس کے بعد گڑھے جو ہیں وہ بنائیں تاکہ پانی کی بچت ہو سکے. اور طریقہ کاشت اس کا کچھ یوں ہے کہ آئل پام لگانے کے لیے مربع صورت میں گڑھے اس طرح بنائیں کہ 2x2 کا گڑھا یہ کھودیں، یعنی 2 فٹ چوڑا، 2 فٹ لمبا، 2 فٹ ہی گہرا یہ گڑھے کھودیں. لیکن یہ کتنے ہونے چاہیے اور اس کا قطار سے قطار کا اور پودوں سے پودوں کا فاصلہ کتنا ہونا چاہیے، یہ ذرا آپ نوٹ فرما لیں کہ پودوں اور قطاروں کا درمیانی فاصلہ 25 فٹ ہونا چاہیے. اور گڑھے کو بھل اور جو اچھی گلی سڑی گوبر کی کھاد ہے وہ اس ایک نسبت سے لے کے ان کو اچھی طرح ملا کے گڑھے میں 9 انچ تک اس کو بھر دینا چاہیے. اس کے بعد جو تیار پودا ہے اس کو لیا اور لے کے وہ آپ کو معلوم ہے پلاسٹک کی تھیلی میں وہ لگا ہوتا ہے، اور پلاسٹک کی تھیلی کو نیچے سے تھوڑا کاٹ دیا جاتا ہے. کاٹ کر آپ گڑھے کے درمیان میں اس کو رکھیں اور گڑھے کو اس کی اپنی جو مٹی نکلی ہوئی ہے اس سے اس کو اچھی طرح اس کو بھر دیں. لیکن ایک یاد رکھیں، پودا ہمیشہ سیدھا لگائیں، سیدھا رکھ کے لگائیں. اس کے لیے وقت کاشت کون سا ہے؟ تو وقت کاشت اس کے لیے یاد رکھیں بارانی علاقوں میں جون سے اگست تک، اور نہری آبپاش علاقوں میں ستمبر میں اسے کاشت اگر کیا جائے تو یہ بہترین وقت ہے اس کے لیے. ویسے پاکستان کے ساحلی علاقوں میں ستمبر سے 15 دسمبر تک اور فروری سے 31 مارچ جو ہے اس میں آسانی سے اس کو کاشت کیا جا سکتا ہے. اس کے بعد چونکہ درجہ حرارت میں اضافہ ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے پودے کی بڑھوتری جو ہے وہ صحیح طریقے سے نہیں ہو پاتی. باقی آپ اگر 25x25 والا فارمولا آپ اپنائیں تو پودوں کی تعداد 1 ایکڑ میں کوئی 64 بنتی ہے. 1 ایکڑ میں 64 پودے یعنی 64 پلانٹس لگیں گے. اور چونکہ پودوں اور قطاروں کا درمیانی فاصلہ 25 فٹ رکھا جاتا ہے اس لیے اس کے درمیان میں انٹر کراپنگ آسانی سے ہو سکتی ہے اور ٹریکٹر وغیرہ بھی آسانی سے موو کر سکتا ہے. اور پودوں کی اقسام کے حوالے سے اس کی 2 قسمیں نہایت جو کامیابی سے لگائی جا سکتی ہیں. وہ ہے ایک ٹینرا ہائیبرڈ ہے اور دوسرا ہے ڈیورا. یہ 2 اقسام ہیں جو نہایت موزوں ہیں. اور اب میرا خیال ہے کہ چونکہ پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، انشاءاللہ تعالی اگلی نشست میں ہم کھادوں کے بارے میں، آب پاشی کے اور پودوں کو کہ اس کی دیکھ بھال اور اس کا کیسے ہم نے اس کی ہارویسٹنگ کرنی ہے، یہ ساری چیزوں کا احاطہ اگلی نشست میں ہم کریں گے. اب ڈاکٹر اشرف صاحبزادہ نوبل ڈیڈز فاؤنڈیشن کے اسٹوڈیو سے آپ سے اجازت چاہتا ہے.